کوئی بھی عبادت کرے تو اول اور آخر درود شریف کا بھیجنا ضروری ہے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اول اور آخر جس عبادت میں درود شریف ہوگا وہ براہ راست خدا تک پہنچ جائے گا. سرکار عالم بنا وارث پاک ہمارے سب کے ذکر و اذکار ابھی سرکار عالم بنا وارث پاک کی شان میں ہر جمعرات کو ہمیں بولتے اور سنتے رہتے ہیں. تو خاص کر مہینے میں ایک بار جو نو چندی کا ہمیں جشن منا رہے ہیں اس موقع پر ہمیں کثرت سے ذکر کریں. بیان تو ہمیشہ بولتے اور سنتے رہتے ہیں لیکن ذکر سے جو ہمارے دل کی حالت بدل جیسے جو عقل کا دروازہ کھل جاتا ہے وہ کسی بیان میں بھی نہیں ملتا. سارے خزانے قدرت کے ذکر میں چھپ گئے. تو ہمیں انشاءاللہ مہینے میں ایک مرتبہ سرکار کا خوب ذکر کریں گے. ایسے تو اکیلے میں ہمیں ہر روز کرتے رہتے ہیں لیکن ذکر چھپ کو کرنا بھی عبادت ہے, اعلانیہ کرنا بھی عبادت ہے. چھپ کو اگر ذکر کرے تو وہ خدا کا اور ہمارا تعلق ہے, اگر ذکر اعلانیہ کرے تو دوسروں کو ترغیب مل جائے. نئی ذکر کرنے والے کو بھی دل میں شوق پیدا ہو جاتا ہے کہ ہمیں بھی ذکر کریں گے اگر. تو ہمیں انشاءاللہ سرکار عالم پناہ وارث پاک کا ذکر کرے. سرکار عالم پناہ وارث پاک ہمارے ذکر اور اذکار کو قبول کرے. کلام پڑھیں گے اس کے بعد انشاءاللہ نظر پیش کریں. سب میرا ساتھ دینا, سب ساتھ دیے تو انشاءاللہ وہ کلام پڑھنے میں وہ نعت پڑھنے میں مزہ آتا ہے. نہیں نقل چھوڑا ایسا پڑھیں گے نقل چھوڑا نہیں آ رہا ہے کلام بات پڑھتی نہیں ہوگا اس میں آتا ایسا پڑھے. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سب ساتھ میں انشاءاللہ انشاءاللہ محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. اس نے آقا سے کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں کیا. سمت نبی کو جل گیا اس نے آقا سے کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں کیا. مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل
Allah,
Aquarius.